बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद वलीद मलिक और आप देख रहे हैं वलीद मलिक ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज की कुछ अहम सियासी डेवलपमेंट्स, आज की कुछ अहम अदालत की जानिब से पीटीआई के हक़ में की गई कार्रवाइयाँ, आज पाकिस्तान में क्या सियासी तब्दीलियाँ रूनुमा हुई, इन तमाम खबरों के साथ आज के इस व्लॉग में मैं आपके साथ हाजिर हूँ। आज की पहली खबर है कि साइफर केस का ट्रायल रोक दिया गया है। आज की जो दूसरी खबर है वो है कि नवाज शरीफ के कागजात नामजदगी मंजूर कर लिए गए, जबकि तहरीक इंसाफ के लिए शिकंजा फिर से सख्त करने की कोशिश की जा रही है। तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं को नैब की जानिब से नोटिस करवाए जा रहे हैं। और आज की सबसे अहम और अफसोसनाक खबर तो यही है कि शाह महमूद कुरैशी साहब को आज अदालत में पेश किया गया, उनके जिस्मानी रिमांड की इस्तदा की गई, उनके साथ जेल में क्या सलूक किया गया, ये तमाम चीज़ें आज के इस व्लॉग में शामिल की जाएंगी। और एक बहुत अहम कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई है, कोर कमांडर मीटिंग हुई है, उसके हवाले से भी आज के इस व्लॉग में बताया जाएगा। आपसे गुजारिश है कि वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक लाजमी देखिए। अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी से सब्सक्राइब कर लें। पहली खबर की जानिब बढ़ता हूँ। साइफर केस का ट्रायल कोर्ट ने बानी पीटीआई इमरान खान के साइफर ट्रायल पर हुक्म इम्तना की दरख्वास्त मंजूर करते हुए ट्रायल रोकने का हुक्म दे दिया है। ट्रायल कोर्ट ने 12 दिसंबर के हुक्मनामे के खिलाफ बानी पीटीआई इमरान खान की दरख्वास्त पर जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने समाअत की। दौरान समाअत अदालत ने दरखास्त पर नोटिस जारी करते हुए जवाब तलब किया। दरखास्त गुजार के वकील ने अदालत से इस्तदा की कि ट्रायल रोक दिया जाए, जिस पर जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने रिमार्क्स दिए कि नोटिस जारी कर रहे हैं, इसके बाद अदालत इस मामले को देखेगी। साबिक चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील उस्मान रियाज गुल ने अदालत में 12 दिसंबर का ऑर्डर पढ़ा और मौक़िफ़ इख्तियार किया कि सेक्शन 13 के सब सेक्शन 3 के तकाजे के मुताबिक ट्रायल कोर्ट में अदालती कार्रवाई नहीं हो रही। कानून में लफ्ज़ कम्प्लीमेंट का जिक्र किया गया है, FIR का नहीं। ये स्पेशल कानून है, इसके तहत अदालती कार्रवाई मुमकिन नहीं है। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने रिमार्क्स दिए कि ये नोटिफिकेशन तो सेक्शन 13(6) के तकाजे पूरे करता है। वकील उस्मान रियाज गुल ने कहा कि अदालत इस मामले को समझ नहीं सकी। 25 गवाहों के बयानात हो चुके हैं, 3 पर जरा हो चुकी है, मजमूई तौर पर 28 गवाह हैं। वकील ने इस्तदा की कि अदालत कुछ रोज़ के लिए ट्रायल रोक दे, वरना तब तक ट्रायल कोर्ट केस का हतमी फैसला कर देगी, क्योंकि ट्रायल रोज़ाना की बुनियाद पर चल रहा है। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि पहले नोटिस जारी करेंगे, इसके बाद अदालत उसे देखेगी। इस मौका पर FIA प्रोसिक्यूटर रिजवान अब्बासी ने कमरा अदालत में ही नोटिस वसूल किए। अदालत ने बानी पीटीआई के वकील की साइफर ट्रायल पर हुक्म इम्तना देने की इस्तदा मंजूर कर ली और ट्रायल 11 जनवरी तक रोकने का हुक्म दे दिया। बाद अज़ां अदालत ने केस की समाअत भी मुलतवी कर दी। तहरीक इंसाफ के लिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों के लिए ये बहुत बड़ी जीत है, ये बहुत बड़ी कामयाबी है कि अदालत ने साइफर केस का ट्रायल रोक दिया है। बेशक वो ट्रायल एक दफ़ा रुका है, लेकिन कुछ देर के लिए वो स्टॉप होना, वो इमरान खान के हक़ में, तहरीक इंसाफ के हक़ में बहुत ज़्यादा खुशखबरी की अलामत है। अगली खबर है जी, नवाज शरीफ के कागजात तो मंजूर हो जाते हैं, लेकिन तहरीक इंसाफ के लिए शिकंजा कसने का जो सिलसिला है वो ताहाल जारी है। अभी तक लाडले को खुश करने के लिए, लाडले को कुर्सी पर बिठाने के लिए जो भी तरीके आजमाने की कोशिश की जा रही है, अगरचे वो इनके तरीके नाकाम हो रहे हैं, लेकिन फिर भी कोशिश जारी है। तफसील की तरफ जाता हूँ। ये जी मानसहरा का हल्का है NA-15 से नवाज शरीफ साहब ने भी अपने कागजात नामजदगी जमा करवाए हुए थे। रिटर्निंग ऑफिसर ने मानसहरा से नवाज शरीफ के कागजात नामजदगी पर दायर एतराज़ात को मुस्तरद कर दिया। तहरीक इंसाफ के रहनुमा आज़म स्वाति ने NA-15 मानसहरा से नवाज शरीफ के कागजात नामजदगी चैलेंज किए थे। NA-15 से नवाज शरीफ के कागजात नामजदगी पर एतराज़ात PTI के मुकामी रहनुमा शाहिद रफ़ीक ने रिटर्निंग अफसर के पास दाखिल करवाए थे। दरखास्त गुजार ने कहा था कि नवाज शरीफ को सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी बेंच ने ताहाल ना अहल करार कर रखा है और मुतल्लिका रिटर्निंग ऑफिसर मिजाज नहीं कि वह नवाज शरीफ को इलेक्शन के लिए अहल करार दें। रिटर्निंग अफसर हाजरा समी ने कागजात नामजदगी पर दायर एतराज़ात पर समाअत की, जिसमें दोनों जानिब से वकला के दलाइल मुकम्मल करने के बाद फैसला महफूज कर लिया गया। रिटर्निंग अफसर ने कुछ देर बाद फैसला सुनाते हुए PTI के एतराज़ात को मुस्तरद कर दिया और नवाज शरीफ के कागजात नामजदगी मंजूर कर लिए।
یہ ہے جی نواز شریف کے لیے جو قانون ہے، یہ ہے نواز شریف کے لیے انصاف کے پیمانے، اور دوسری طرف جو تحریک انصاف کے رہنماؤں پہ شکنجہ کسا جا رہا ہے، اب اس کی تفصیل میں آپ کو دیتا ہوں۔ یہاں ایک انصاف یہ ہے کہ نواز شریف کو نااہل ہونے کے باوجود ان تحریک انصاف والے درخواستیں کر رہے ہیں کہ یہ نااہل ہیں، لیکن پھر بھی ان کے کاغذات منظور کیے جا رہے ہیں، اور عاطف خان، اسد قیصر اور شہرام صاحب کے اوپر نیب کی طرف سے نوٹسز کیے جا رہے ہیں، ان کو نیب میں طلبی کے لیے نوٹس کیے گئے ہیں۔ اس کی تفصیلات یہ ہے کہ نیب خیبر پختونخوا نے سابق قومی اسمبلی اسپیکر اسد قیصر، سابق وزیر شہرام ترکئی اور عاطف خان کو 10 جنوری کو طلب کیا ہے۔ نوٹس کے مطابق پی ٹی آئی کے سابق وزراء اور سابق اسپیکر قومی اسمبلی کے خلاف مردان سوابی روڈ کی تعمیر میں بے ضابطگیوں کی جو شکایت موصول ہوئی، اس کے لیے نوٹس کیا گیا ہے۔ عاطف خان کے خلاف سپورٹس اینڈ ٹورزم کے پروجیکٹس میں وسیع پیمانے پر کرپشن اور اختیارات کے ناجائز استعمال کی شکایت ہے، لہٰذا چیئرمین نیب نے متعلقہ شکایت پر باقاعدہ تحقیقات کی ہدایت کی ہے۔ یہ ہیں جی پاکستان میں 2 قانون، یہ ہیں جی ایک نہیں 2 پاکستان، یہ ہیں پاکستان میں جو اب نیا نظریہ بنایا جا رہا ہے کہ لاڈلے کے لیے اور قانون ہوگا، جبکہ تحریک انصاف جو کہ ایک میجورٹی والی پارٹی ہے، جو کہ عوام کی پارٹی ہے، جس کی ووٹ بینک پورے پاکستان میں ہو چکا ہے، اس کے لیے اب اور قانون ہے، کیونکہ اب نیب کو استعمال کیا جا رہا ہے، اب ہمارے اداروں کو بھی استعمال کیا جا رہا ہے، مقصد صرف لاڈلے کو خوش کرنا ہے۔ اپنی اگلی خبر کی جانب آؤں گا۔ اگلی خبر ہے شاہ محمود قریشی کے حوالے سے۔ آج شاہ محمود قریشی صاحب کو عدالت میں ہتھ کڑی کے اندر پیش کیا گیا۔ میں بھارتی میڈیا کی کچھ خبریں سن رہا تھا، بھارتی میڈیا میں جس طرح سے کل سے لے کے آج تک شاہ محمود قریشی صاحب کو گرفتار کرنے کے حوالے سے ان کو جس طرح سے زد و کوب کر کے زبردستی اغوا کارانہ طریقے سے گرفتار کیا گیا، وہ بھارتی میڈیا میں خبروں کی زینت بنا ہوا ہے۔ بھارتی میڈیا کا کہنا ہے کہ بھارت کے اندر کبھی کسی وزیر خارجہ کے ساتھ ایسا سلوک نہیں ہوا، وہ وزیر خارجہ جو بھارت میں پاکستان کو ریپریزنٹ کرتا رہا، وہ وزیر خارجہ جو پوری دنیا میں پاکستان کی ایک بہت بڑی علامت رہا، آج اس کو جس طرح سے زبردستی زنجیروں میں جکڑ کے عدالت میں پیش کیا گیا، وہ چیزیں نہ صرف پاکستان کے میڈیا میں بلکہ پوری دنیا میں پاکستان کے اداروں کا، پاکستان میں جس طرح کی سیاست کی جا رہی ہے، سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، جن لفظوں میں اس کو پوری دنیا اپنے میڈیا پہ پیش کر رہی ہے، وہ میں یہاں بیٹھ کے بیان نہیں کر سکتا۔ آج کی کارروائی کے حوالے سے میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گا کہ آج جو کارروائی ہوئی اس کیس میں شاہ محمود قریشی صاحب کو جب عدالت میں پیش کیا گیا، شاہ محمود قریشی صاحب کے وکیل بیرسٹر تیمور صاحب نے ان کی ہتھ کڑی کھولنے کی استدعا کرنے کے ساتھ یہ بھی کہا کہ ان کی ہتھ کڑی جج صاحب کو خود کہہ دینا چاہیے تھا کہ کھول دیں، نہ کہ مجھے کہہ کے یا ریکویسٹ کر کے ان کی ہتھ کڑی کھلوانی پڑتی۔ پولیس نے ان کے خلاف 12 مقدمات درج کر رکھے تھے اور 12 مقدمات میں 30 دن کے لیے ریمانڈ کی استدعا کی گئی تھی، جو کہ جج صاحب نے ایک بڑا تاریخی فیصلہ کرتے ہوئے ریمانڈ کی استدعا مسترد کرتے ہوئے ان کو جیل منتقل کر دیا ہے۔ جیل منتقل کرنے کے ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ آج شاہ محمود قریشی صاحب نے جو عدالت میں کہا وہ لفظ بڑے دردمندانہ تھے۔ شاہ محمود قریشی صاحب نے بتایا کہ ان کو ساری رات ٹارچر کیا جاتا رہا، ان کو ساری رات سردی میں رکھا گیا، ٹھنڈے کمرے میں رکھا گیا، ان کو ان کے سینے میں درد ہوئی، انہوں نے متعدد دفعہ ریکویسٹ کی کہ مجھے سینے میں درد ہے، مجھے ہسپتال جانے کی اجازت دی جائے، جس کی وجہ سے ایس پی صاحب سے بار بار درخواست کے باوجود ان کو ہسپتال نہ لے جایا گیا۔ اس طرح کے الفاظ سے شاہ محمود قریشی صاحب کے آج جو انہوں نے عدالت میں اپنی روداد سنائی، آج عدالت میں جو ان کے ساتھ ساری رات پیش آنے والے تشدد، ٹارچر کی روداد سنائی، جس پہ عدالت میں کھڑے لوگوں کا سر شرم سے جھک گیا کہ ہمارے ملک میں سیاست کس حد تک انتقامی کارروائیوں کی طرف جا رہی ہے۔ سیاست نہیں، یہ انتقام بن چکا ہے، اور ایک لاڈلے کو خوش کرنے کے لیے ایک بزرگ سیاستدان جو کہ متعدد دفعہ وزیر خارجہ رہ چکے ہیں، ان کے ساتھ یہ ظلم کیا جا رہا ہے۔ اگلی خبر ہے کہ آج ایک بہت بڑی کور کمانڈر کانفرنس ہوئی ہے۔ کور کمانڈر کانفرنس میں الیکشن کی سیکیورٹی کے حوالے سے جو آج پلانز بنے ہیں، کس طرح سے الیکشن کمیشن کی ریکویسٹ پہ پورے ملک میں جو الیکشن ہونے ہیں، الیکشن کے حوالے سے سیکیورٹی فراہم کی جائے گی، اس کے حوالے سے ایک میٹنگ ہوئی ہے، اور میٹنگ میں الیکشن میں سیکیورٹی کے حوالے سے اپنی
پلاننگز مکمل کی گئی ہیں، اور اس کے علاوہ کور کمانڈر کانفرنس کے اندر شہداء کے حوالے سے بھی ذکر کیا گیا ہے، ملک میں بے ضابطگیوں کے حوالے سے ذکر کیا گیا ہے، ملک میں جو کرپشن ہو رہی ہے اس کے اوپر بھی جنرل عاصم منیر صاحب نے بڑی ایک تفصیلی گفتگو کی ہے، بڑی ایک تفصیلی قسم کی اس کے اوپر ڈسکس کی گئی ہے کہ ملک میں بے ضابطگیوں کے خلاف، ملک میں ہونے والے جو جرائم ہیں ان کے خلاف کس طرح سے اداروں کا ساتھ دے کے نہ صرف عام لوکل پبلک کے اندر بلکہ اداروں میں چھپی جو بلیک شیپس ہیں ان کو بھی جلد از جلد کیفر کردار تک پہنچایا جائے، تاکہ ملک کے اندر ایک ترقی ہو، تاکہ ملک کے اندر خوشحالی آئے، تاکہ ملک کے حالات بہتر ہوں۔ یہ تھی آج تک کی اہم خبریں۔ مزید اگلے ولاگ تک اپنے میزبان محمد ولید ملک کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ ناصر۔